آرمی چیف کی زیر صدارت جی ایچ کیو میں کور کمانڈر کانفرنس. آئی ایس پی آر کے مطابق کانفرنس میں پاناما کیس کا فیصلہ زیر بحث آیا. سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں حساس ادارے کا نمائندہ جی آئی ٹی میں شفاف طریقے سے خدمات سر انجام دے گا. پان صاحب اختلافی نوٹ ساری دنیا میں آتے ہیں، اتنا شور نہیں مچتا جتنا پاکستان میں ہوتا ہے. آپ کی آواز سے بہتری بھی ہو سکتی ہے. چیف جسٹس کا بنیگالا میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کیس کی سماعت کے دوران عمران خان سے مکالمہ. عمران خان کہتے ہیں عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. نیب چیئرمین اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام رہے، پاناما فیصلے میں بھی آبزرویشن دی گئی ہے، نااہل قرار دیا جائے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس دائر. پاناما کیس جی آئی ٹی ممبران کے ناموں کا انتخاب اداروں کے لیے بڑا امتحان. نیب اور ایف آئی اے اور دیگر متعلقہ اداروں کے سربراہ آج سر جوڑیں گے. ایف آئی اے کو وزیر داخلہ کے گرین سگنل کا انتظار. ایف آئی اے، ایس ای سی پی، اسٹیٹ بینک اور آئی بی کے سربراہوں کے الگ الگ مشاورتی اجلاس آج دوبارہ ہوں گے. نیوز لیکس کی تحقیقات مکمل، رپورٹ وزارت داخلہ کو مل گئی. وزیر داخلہ کی جانب سے رپورٹ آج وزیر اعظم کو پیش کیے جانے کا امکان. وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کیے جانے کے بعد عام کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. پی ٹی آئی آزاد کشمیر کو پاناما کے حوالے سے ریلی مہنگی پڑ گئی. دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر مظفر آباد پولیس کا لاٹھی چارج، کئی زخمی متعدد کو گرفتار کر لیا گیا. پولیس تشدد اور گرفتاریوں کے خلاف کارکنان کا احتجاجی مظاہرہ. لاہور کے علاقے نیو انارکلی میں پلازا کی بیسمنٹ میں لگی آگ پر 8 گھنٹے بعد قابو پا لیا گیا. امدادی ٹیموں نے کئی گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا. امدادی کاموں میں تاخیر پر تاجروں کا احتجاج. ملک کے مختلف شہروں میں بادلوں کا بسیرا، وقفے وقفے سے کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش. ٹھنڈی ہواؤں نے موسم سہانا بنا دیا. آج پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. مشال قتل کیس گرفتار ہونے والے اہم ملزم بلال بخش اور عامر انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش. عدالت نے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. کرپشن کے الزامات، وزیراعلی خیبر پختونخوا پرویز خٹک کے خلاف صوبائی اسمبلی میں قرارداد جمع. قرارداد پی ٹی آئی کے رکن صوبائی اسمبلی ضیاء اللہ آفریدی نے جمع کرائی. جے شری رام، بولو بھگوان رام چندر کی جے. ادھر بول جے شری رام، جے شری رام، جے شری رام، بول جے شری رام. نام نہاد سیکولر بھارت کا سیاہ چہرہ ایک بار پھر سے بے نقاب. یو پی میں مذہبی عدم برداشت کا ایک اور شرمناک واقعہ. انتہا پسند ہندو غریب مسلمان کو گریبان سے پکڑ کر قتل کی دھمکیاں دیتے رہے اور اسے جے شری رام کا نعرہ لگانے پر مجبور کرتے رہے. مزار شریف میں طالبان کے حملے میں فوجیوں کی ہلاکت کے بعد افغان وزیر دفاع اور آرمی چیف مستعفی. امریکی وزیر دفاع جنرل جیم میٹس بھی ہنگامی طور پر کابل پہنچ گئے. شہروں کی طرح روزنامہ 92 نے راولپنڈی میں بھی مقبولیت حاصل کر لی. انجمن تاجران راولپنڈی کی جانب سے روزنامہ 92 کے اجراء کی خوشی میں پروقار تقریب کا اہتمام. کیک بھی کاٹا گیا. شرکا کا روزنامہ 92 کے لیے نئے خواہشات کا اظہار. batsman in the world to achieve that landmark in test cricket.
पाकिस्तान की आन बान शान यूनुस खान ने कोर संघी मील उबूर कर लिया। टेस्ट क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। यूनुस खान ने 116 मैचेस में 34 सेंचुरीज और 33 निस सेंचुरियां बनाई। भारतीय इंतहा पसंदी खेलों के मैदानों में भी सरायत कर गई। हार का खौफ भारत खेल के मैदानों से भी भागने लगा। भारत ने सिक्योरिटी क्लियरेंस का बहाना बनाकर पाकिस्तान स्क्वाश टीम को वीजे जारी ना किए। पाकिस्तान टीम ने आज भारत रवाना होना था। पाकिस्तान ने एशियन स्क्वाश चैंपियनशिप में शिरकत करना थी। गुजरावाला में परिंदे की मदद करने वाला नौजवान खुद घबरा गया। परिंदा डोर में फंसा तो नौजवान मदद करने 20 फुट ऊंचे दरख्त पर चढ़ा और खुद भी फंस कर रह गया। शहरियों को मदद के लिए पुकारा। रेस्क्यू 1122 ने क्रेन की मदद से नौजवान और परिंदे को दरख्त से उतारा। और शबे मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम आज अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जाएगी। मसाजिद में खुसूसी महाफिल का इनेकाद किया जाएगा। महकमे तालीम सिंध का शबे मेराज के मौके पर कल तालीमी इदारों में तातील का ऐलान।